نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. وادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب. يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم صراعا ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن وعمل صالحا فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون. بزرگان محترم ملت اسلامی کے نوجوانوں پردہ نشین ماؤں اور بہنوں اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات بے انتہا تعریف اور میری اور آپ کی ہر قسم کی بندگی اور میری اور آپ کی زندگی میں ہونے والی ہر ریاضت کوشش اور محنت کی اکیلی سزاوار ذات ہے جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے جس نے اس دنیا میں ہم اور آپ کو ایک مقصد کی تکمیل کے لیے بھیجا ہے اور اس مقصد کی تکمیل کرنا بندگی کو پورا کرنا بندگی کے تقاضوں کو پورا کرنا میری اور آپ کی زندگی کا سب سے بڑا کمال ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا نبی و رسول اور نبوت کے سلسلے کی آخری کڑی خاتم النبیین خاتم المرسلین بنا کر اس دنیا میں بھیجا جنہوں نے اس دنیا میں جینے کا سلیقہ سکھلایا اللہ تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی حاصل کرنے کا راستہ بتلایا اپنی زندگی میں دنیا اور آخرت دونوں ہی کے معاملات میں توازن برقرار رکھنے دونوں ہی کے مسائل اپنی زندگی میں سامنے رکھ کر دونوں
کے تقاضوں کو پورا کرنے کا عملی نمونہ پیش فرمایا ہے. حاضر جمعہ، اس دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو آخرت کے لیے بھیجا ہے. یہاں انسان اس لیے آیا ہے کہ اس دنیا میں آخرت کی کھیتی کر سکے، ایسی کھیتی کرے کہ جس کا پھل اور حقیقی پھل، حقیقی ثمرہ یا حقیقی فائدہ اسے آخرت میں ملے. وہ اس دنیا میں جیتا ہے، دنیا کے مسائل میں الجھتا ہے، دنیا کے مسائل سے تعلق اپنا قائم رکھتا ہے، لیکن اس کی یہ دنیا آخرت کے لیے ہے، یہ دنیا کے مسائل اس کی اپنی آخرت میں کامیابی اور ناکامی کے لیے ہیں. اسلامی شریعت کی بتائی ہوئی یہ اتنی بڑی سچائی ہے کہ اسے ایمان کا یہ رکن قرار دیا ہے کہ آدمی آخرت پر ایمان رکھے. اور آخرت پر ایمان رکھنے کا ایک واضح مطلب یہ بھی ہے کہ آدمی اپنی یہ دنیا آخرت کے لیے جیے، اس لیے کہ جس کا ایمان آخرت پر ہوگا وہ دنیا زندگی اس دنیا کے لیے نہیں گزارے گا. آخرت پر ایمان کا مطلب ہی یہ ہے کہ بندہ اس دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس حاضری، اللہ تعالیٰ کے سامنے جواب دہی اور اللہ تعالیٰ کے سامنے حساب و کتاب اور اللہ تعالیٰ کے سامنے جواب دہی کے احساس کے ساتھ اس دنیا میں زندگی گزارے گی. حاضری گرامی، اس دنیا میں اللہ تعالیٰ نے ہم اور آپ کو آخرت کے لیے پیدا کیا ہے، لیکن وہی یہ بھی ایک بہت بڑی سچائی ہے کہ اس دنیا میں جینے کے لیے دنیا کے اسباب کی ہمیں ضرورت ہے. آدمی آخرت کے لیے ہی جینا چاہتا ہے، تب بھی اس دنیا میں انسان کو جینے کے لیے دنیا کے بہت سارے اسباب کی ضرورت ہے. زندہ رہنے کے لیے پیٹ کو غذا چاہیے، تن پھانکنے کے لیے آدمی کو کپڑا چاہیے، سر چھپانے کے لیے موسم کی سردی اور گرمی، دھوپ بارش سے بچنے کے لیے سر پہ چھت چاہیے. دنیا میں رہنے کے لیے انسان کو دنیا کے اسباب کی ضرورت ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ کرم ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ فضل ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اسلامی شریعت میں ہمیں یہی سکھلایا کہ تمہاری آخرت دنیا کلی طور پر چھوڑ دینے میں نہیں، تو پوری دنیا چھوڑ دو تبھی تمہیں آخرت ملے گی، یہ تعلیم اسلام نے تمہیں نہیں دی. اسلام نے تمہیں یہ بتایا ہے، یہ سمجھایا، یہ سکھلایا ہے کہ اس دنیا میں، دنیا کے اسباب میں تمہیں جینا ہے، لیکن انہیں اسباب میں اپنی آخرت تلاش کرنا ہے، انہیں اسباب کو استعمال کر کے اپنی آخرت کو بنانے کی فکر تمہیں کرنی ہے. اس حوالے سے اسلامی شریعت کی نظر میں ایک انسان کی زندگی کی جو ضرورتیں ہوتی ہیں، ان ضرورتوں میں سے مال کی ضرورت بہت بڑی ضرورت ہے. اس دنیا میں جینے والے انسان کے لیے ایک فرد کی حیثیت سے، ایک گھر کی حیثیت سے، ایک خاندان قبیلے کی حیثیت سے، ایک سماج اور سوسائٹی کی حیثیت سے، ہر سطح پر انسان کو مال کی ضرورت پیش آتی ہے. بغیر مال کے انسانی دنیا نہیں چل سکتی، بغیر مال کے انسان کی دنیا قائم نہیں رہ سکتی. قرآن مجید میں صرف خود اللہ تبارک و تعالیٰ نے مال کی حیثیت متعین کرتے ہوئے فرمایا، الذی جعل اللہ لکم قیاما، تمہارے مال وہ مال ہے کہ جس مال پر اللہ تعالیٰ نے تمہاری گزر بسر کا دار و مدار رکھا ہے، یا پھر تمہارے معاش اسی پر قائم ہے، تمہاری زندگی اسی پر چلتی ہے. یہ انسان کی زندگی میں مال کی ضرورت فطری ضرورت ہے، یعنی اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں بغیر مال کے انسان کی زندگی کو مشکل بتلایا، بغیر اس کے آدمی اس دنیا کے اندر اپنے مسائل کو حل کرنے میں یا تو پوری طرح یا کم از کم آدھا پونا کسی نہ کسی درجے میں آپ ہی ناکام ہوتا ہے. اسی لیے اسلامی شریعت نے مال کمانے کو پسندیدہ عمل قرار دیا، مال کمانے کو اسلامی شریعت نے پسندیدہ عمل قرار دیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابن آدم، آدم کے بیٹے نے جو کچھ کھایا، اور زندہ ہے تو کھاتا ضرور ہے، زندہ ہے تو بندہ کھائے گا ضرور. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ابن آدم، آدم کا بیٹا جو بھی کھاتا ہے، اس کھائے ہوئے مال میں سے جو مال اس کے ہاتھ کی کمائی ہو، اس سے زیادہ بہتر غذا کوئی آدم کا بیٹا نہیں کھاتا ہے.
اسلام کی نظر میں ایک مسلمان اچھا مسلمان وہ ہے جو اپنی محنت کی روٹی کھاتا ہے، اپنی محنت کی روزی روٹی کماتا ہے، اور اپنے مسائل حل کرنے کے معاملے میں سب سے پہلے خود کفیل ہوتا ہے۔ ہر آدمی کو، ہر مسلمان کو، مرد کو خاص طور پر اس بات کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے معاملات میں خود کفیل ہو۔ عورتوں کو اللہ تعالیٰ نے خود کفیل بنانے کے بجائے یہ کہا کہ ان کا یہ حق ہے کہ جو مرد ان کے شوہر ہے، باپ ہے، بیٹے ہیں، یا پھر ان کے اپنے متعلقی، ان عورتوں کی ذمہ داری مردوں پہ ڈالی، لیکن مرد کی حیثیت اسلام نے یہ کہا کہ مرد کی ایک ذمہ داری ہے کہ وہ اپنی محنت کی روزی روٹی کھائے۔ سب سے پہلا کام، اس لیے کہ اس مال کے بغیر ایک آدمی کا جینا دوبھر ہو جاتا ہے اور آدمی کو مال کی ضرورت ہے، سب سے پہلے تو آدمی کو خود کے لیے اپنی روزی روٹی کمانا یہ سب سے زیادہ جو ہے اہم کام ہے مال کی دنیا میں۔ اسلام کی نظر میں وہ لوگ جو دوسروں کے سہارے پر جیتے ہیں مجبوری کی وجہ سے، وہ نہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے حق کے ساتھ آپ کی ذمہ داری قرار دیا، جیسے سماج کی عورتیں یا گھر کے وہ مرد جو معذور ہوں، جو دوسروں کی ذمہ داری بنتے ہیں، ان کی بات نہیں، لیکن ان سے ہٹ کر وہ لوگ جو محنت کر سکتے ہیں، کما سکتے ہیں، اپنی محنت کی روزی روٹی کھا سکتے ہیں، لیکن وہ دوسروں کے رحم و کرم پہ جینا چاہتے ہیں، دوسروں کی جیب پہ ان کی نظر ہوتی ہے، دوسروں کی داد و دہیش، رحم و کرم، ان کی نوازش پہ نظر ہوتی ہے، ایسے مسلمان اسلام کی نظر میں اچھے مسلمان نہیں، پسندیدہ مسلمان نہیں۔ مسلمان کو اسلام کہتا ہے کہ سب سے پہلے تو خود کفیل بننے کی کوشش کرو۔ دوسرے نمبر پر اسلام یہ بھی بتلاتا ہے کہ ایک آدمی کو جس کے ذمے دوسرے لوگ ہو، جیسے گھر کی عورتوں کی ذمہ داری گھر کے مردوں پر ہے، اولاد کی ذمہ داری والدین پر ہے، یا آپ کے ماتحتوں کی ذمہ داری، اگر آپ کے پاس غلام ہے، لونڈی ہے، تو ان کی ذمہ داری روزی روٹی آپ کے ذمے ہے۔ اسلام کہتا ہے کہ ان کی روزی روٹی کمانا آپ کا فرض بنتا ہے۔ آپ کو دوسرے نمبر پر اپنی شخصیت کے بعد اپنے وہ لوگ جن کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے آپ پہ رکھی ہے، ان کے لیے روزی روٹی کمانا، ان کے لیے محنت کرنا، یہ آپ کا فرض بنتا ہے۔ اسلامی شریعت یہ کہتی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کفا بالمرء اثما ان یضیع من یبره۔ اللہ کے نبی حضرت عبداللہ ابن عمرو ابن عاص رضی اللہ تعالی عنہ روایت فرماتے ہیں کہ وہ آدمی کہ جن کی روزی روٹی کے، وہ آدمی کے جس پر کئی لوگوں کی روزی روٹی کی ذمہ داری ہوتی ہے، ان کی روزی روٹی کا اگر انتظام نہیں کر سکتا، اس آدمی کے گنہگار ہونے کے لیے اتنی ہی بات کافی ہے کہ وہ ان کی روزی روٹی کی فکر نہیں کرتا۔ اسلام یہ کہتا ہے کہ ایک مرد کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے ساتھ شرعی طور پر جو ذمہ داریاں اس پر آتی ہیں، جن کی ذمہ داری اس کے سر آتی ہے، ان کی روزی روٹی کما کر ان کو کھلانے پلانے کی فکر کرے، اور یہ ان کا حق ہے، یہ ان کا حق ہے، اور اس حق کو ادا کرنے والا ہی اصل میں اچھا مسلمان ہے۔ جو آدمی خود تو کھاتا ہو، پیتا ہو، بنتا ہو، سنورتا ہو، پہنتا ہو، اوڑھتا ہو، لیکن وہ جن کی ذمہ داری اس پر ہے، ان کی روزی روٹی کا صحیح ڈھنگ سے انتظام نہیں کر سکتا، اسلامی شریعت کی نظر میں ایسا آدمی گنہگار آدمی۔ اس کے مقابلے میں جو آدمی محنت کی روزی روٹی خود اپنے لیے کماتا ہے اور اپنے ساتھ اپنی جو ذمہ داریاں ان کے بھی حقوق ادا کرنے کی کوشش کرتا ہے، یہ آدمی اسلام کی نظر میں پسندیدہ ہے۔ تیسرے درجے میں اسلام یہ کہتا ہے کہ اگر حلال طریقے سے، جائز ذریعے سے، اور کسی کے حقوق ضائع کیے بغیر آپ اتنا کما سکتے ہیں کہ آپ خود کھا کر اپنی ذمہ داری میں جو ہے ان کو کھلانے پلانے کے بعد دو چار لوگوں پر احسان کر سکتے ہیں، دو چار لوگوں کی مدد کر سکتے ہیں، سماج کے بہتر لوگوں کی مدد کر سکتے ہیں، تو یہ تیسرا مقام ہے۔ ایک مسلمان اگر اپنے فرائض اور ذمہ داریوں میں کوتاہی کیے بنا اور اپنے جو حقوق ہیں ان حقوق کی پوری پابندی کرتے ہوئے حلال طریقے سے کما کر دو چار لوگوں کی اگر مدد کر سکتا ہے، اسلامی شریعت کی نظر میں ایسا کمانے والا بھی پسندیدہ انسان ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الید العلیا خیر من الید السفلا، اونچا ہاتھ نچلے ہاتھ کے مقابلے میں بہتر ہے، وہ ہاتھ جو دینے والا ہوتا ہے لینے والے ہاتھ سے بہتر ہے۔ یعنی ایک مسلمان کو دینے والا بن کر جینا چاہیے، لینے والا بننے کی کبھی آدمی کے دماغ میں کبھی اس کا خیال نہیں آنا چاہیے، آدمی کو ہمیشہ اس سے بچتے رہنا چاہیے۔ یہ تین درجات ہیں،
آدمی کو ان تین درجات میں رہ کر محنت کر کے روزی روٹی کمانی چاہیے، اس لیے کہ یہ روزی روٹی دنیا کی ضرورت بھی ہے اور کمال یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بھی قرار دیا کہ وہ آدمی جو اپنے لیے محنت کرتا ہے، وہ آدمی جو اپنی ذمہ داریوں کو پورا کرنے کے لیے کماتا ہے، اور وہ آدمی جو اپنی ذمہ داریوں سے زائد مال ضرورت مندوں پہ خرچ کرنے کے لیے کماتا ہے، یہ تینوں کے تینوں درجے میں کمانے والا انسان اپنی دنیا بھی کماتا ہے اور اپنی آخرت بھی کماتا ہے۔ وہ کیسے؟ حضرت کعب بن عجلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بات صحابہ کو دیکھا کہ صحابہ نے ایک بڑے ہی صحت مند نوجوان کو دیکھا، لمبے قد کے اچھے خاصے جو ہے طاقتور نوجوان ہیں، صحابہ نے ان کو دیکھا تو رشک کرنے لگے، کیا جسم اللہ نے دیا، کیا قوت دی ہے، کیا صحت مند انسان ہے، اور پھر صحابہ نے آپس میں گفتگو کرنی شروع ہوگی کہ یہ صحت مند یہ تگڑا نوجوان اللہ کی راہ میں اگر نکلتا، یعنی جہاد کے لیے نکلتا، یہ نوجوان اگر اللہ تعالیٰ کی راہ میں نکلتا تو کیا ہی اچھا ہوتا، یعنی مسلمانوں کو کتنا فائدہ ہوتا اور اس آدمی کے اپنے حق میں کتنی بڑی سعادت ہوتی کہ اس نے اپنی قوت کا اللہ کی راہ میں جہاد کرتے ہوئے استعمال کیا ہے۔ صحابہ نے کہا کیا یہ اچھا ہوتا کہ یہ آدمی اللہ کی راہ میں نکلتا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کی بات سنی تو آپ ایک بات کہی، اللہ کے نبی نے کہا کہ اگر یہ آدمی اس لیے نکلا ہے کہ جائے جا کر کمائے اور کما کر اپنی ضرورتیں پوری کر سکے، لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلانے سے بچ جائے، تو اس کا یہ نکلنا اللہ تعالیٰ کی راہ میں نکلنا ہے۔ اگر یہ اس لیے نکلا ہے کہ کمائے کما کر اپنے والدین کو کھلائے پلائے اپنی ذمہ داریوں کو ادا کرے، اس کا نکلنا اللہ تعالیٰ کی راہ میں نکلنا ہے، اور اگر اس لیے نکلا ہے کہ کما کر جمع کر اکٹھا کر کے لوگوں کے سامنے شام جتلائے، تو پھر اس کا نکلنا شیطان کے راہ میں نکلنا ہے۔ میرے بھائی، میں جو بات آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا ہوں، بنیادی طور پر آپ یہ بات سمجھ لیجیے کہ اسلام کی نظر میں مال انسانی زندگی کی ضرورت ہے، اور ضرورت کس درجے میں، ہم نے جیسے آپ کے سامنے کہا کہ انسان کی اپنی جائز ضرورتیں اور اس کے ذمے جو لوگ آتے ہیں ان کی جائز ضرورتیں، ان کے لیے کمانا تو ایک انسان پر فرض ہے، طاقت رکھتے ہوئے اگر کوئی نہیں کماتا ہے اسلام کی نظر میں ایسا آدمی گنہگار ہے، اور اگر اللہ نے طاقت دی ہے تو ان ذمہ داریوں سے آگے بڑھ کر مزید کما کر اپنے ہاتھ کو دینے والا ہاتھ بنا کر رکھے، اسلامی شریعت کی نظر میں یہ پسندیدہ ترین آدمی ہے، اور اسلام کی نظر میں یہ کمانا دنیا کی ضرورت بھی ہے، لیکن یہی کمانا دنیا کی ضرورت کے ساتھ ساتھ اللہ کے پاس اجر و ثواب دلانے والی چیز ہے۔ لیکن اگر کوئی آدمی ان درجات سے آگے بڑھ کر مال کو اپنی زندگی کا مقصد اگر بنا لیتا ہے، مال کی محبت کو اپنے دل و دماغ میں بٹھا لیتا ہے، جینا مرنا مال کے لیے، محنت مزدوری صرف مال کے لیے، شان و شوکت کے لیے، صرف اپنے آپ کو دنیا میں مالداروں میں لمبا نام کمانے کے لیے اگر آدمی محنت کرتا ہے، اسلامی شریعت کی نظر میں ایسا آدمی اللہ کی راہ میں جینے والا نہیں، آخرت کی فکر میں جینے والا نہیں، وہ اپنی دنیا کے لیے بھی جینے والا نہیں، وہ شیطان کے راستے پہ چلنے والا اور شیطان کی مرضی کے مطابق زندگی گزارنے والا انسان ہے۔ میرے بھائی، آج میں آپ کے سامنے دراصل کسی مسئلے پر بات کرنا چاہتا ہوں، کیا میری اور آپ کی زندگی، ہمارے سماج کی، مسلمانوں کی زندگی اگر آپ دیکھ لیجیے کہ مال نے ان کے دل و دماغ میں ایسا بسیرا کر لیا ہے، ایسی حکومت، اور یہ اللہ نے پوری ذمہ داری کے ساتھ وہ مال ایسی حکومت ان کے دل و دماغ میں کرتا ہے کہ نبی کے الفاظ میں یہ عبد الدینار و درہم، یہ دینار و درہم کے بندے اور اسے غلام بن کر رہے ہیں۔ سبحان اللہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا لِكُلِّ أُمَّةٍ فِتْنَةٌ وَفِتْنَةُ أُمَّةِ الْمَالِ، ہر امت کے لیے اللہ تعالیٰ نے ایک مخصوص قسم کا فتنہ رکھا، ہر امت کو اللہ تعالیٰ کسی نہ کسی خاص ذریعے سے آزماتے، میری امت کے لیے اگر اللہ نے کوئی فتنہ چھوڑا ہے، سب سے بڑا فتنہ مال ہے، اللہ کے نبی نے کہا تھا، اور آج ایک مسلمان کی زندگی دیکھ لے، مال کا دیوانہ ہے، مال کا غلام ہے، مال کے پیچھے آدمی دوڑتا ہے، مال کے لیے جیتا ہے، مال کے لیے مرتا ہے، زندگی شروع ہوتی ہے مال سے، ختم ہوتی ہے مال پر، اس کے اپنے تعلقات مال کے لیے، اس کی دوستی مال کے لیے، اس کی دشمنی مال کے لیے، اس کی زندگی لگتا ہے صرف مال مال کہتے ہوئے گزر جاتی ہے، اور اگر آپ دیکھیں لفظ غلط لگے گا لیکن صبح شام جس زبان کو اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنے کی بات کہیے، سبحان اللہ، الحمدللہ، استغفر
اللہ لگتا یہ ہے کہ صبح سے شام تک اس کی گفتگو میں صرف مال ہی مال کا تذکرہ، پیسے ہی پیسے کا تذکرہ، دولت ہی دولت کا تذکرہ، اور اپنے لیے مال کمانے کا تذکرہ یا مال گنوانے کا تذکرہ، اس سے ہر انسان کی زندگی میں اور کچھ نہیں رہتے. فتنۃ امتی المال، ابن امت کا فتنہ ہے اللہ کے نبی نے کہا. اور آج یہ سچائی ہے، آج یہ سچائی ہے میرے اور آپ کے سماج کی، کہ آج کا ایک مسلمان مال سے آگے نہ کچھ سوچ پا رہا ہے، مال سے آگے نہ کچھ دیکھ پا رہا ہے، مال سے آگے نہ کچھ محسوس کر پا رہا ہے. ایسا لگتا ہے مال ہی مال ہے، حالانکہ اسے معلوم ہونا چاہیے کہ یہ مال انسان کا فائدہ نہیں کر رہا. فرض کر لیجئے کسی نے مال مال کہتے مال کما لیا، کیا اس نے دنیا کما لی؟ آخرت تو چھوڑیے، کیا اس نے دنیا کما لی؟ جس نے مال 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 کی جو تسبیح پڑھی صبح شام اور مال ہی مال کما لیا، کیا واقعی معلوم ہے اس نے دنیا کما لی؟ آخرت تو بعد کی بات، کیا اس نے مقیہ دنیا کما لی؟ نہیں. آپ یاد رکھیں، مال ہی سے اگر زندگی کے اندر کمال ہوتا، مال ہی دنیا کا کمال ہوتا، مال ہی سے اگر زندگی کے اندر سکون و اطمینان کی دولت آنے والی ہوتی، تو کبھی آپ کسی سڑک کے کنارے ایسے کسی غریب کو سکون کی نیند لیتے نہیں دیکھتے جس کے پاس مال نہیں. کتنے غریب آپ کو چاہیے؟ سڑکوں کے کنارے دیکھ لو، پہننے کے لیے کپڑا نہیں ہے، جسم پہ تن ڈھانپنے کے لیے سلیقے کا کپڑا نہیں ہے، بستر نہیں ہے، لیکن جو سکون کی دولت اسے نصیب ہے کسی اچھے بڑے مالدار کو نہیں. یاد رکھو، مال دنیا کے اندر ایک ضرورت ہے، لیکن جو آپ کی زندگی میں مال ہی کو سب کچھ سمجھ لیتا ہے، اس آدمی نے حقیقت میں اپنی دنیا برباد کی ہے، اپنی آخرت برباد کی. سوچ بدل، انداز بدل گیا، دیکھنے مال کے تعلق سے لوگوں کا نظریہ بدل گیا. لوگ سمجھتے ہیں کہ دنیا میں مال ہی سب کچھ، مال ہی کے لیے سب کچھ کیا جاتا ہے، جبکہ یہ مال نہ آپ کی دنیا ہے نہ آپ کی آخرت ہے. یہ دنیا کی ایک ضرورت ضرور ہے، اپنے دائرے میں اپنے حد میں انتہائی ضروری ہے، لیکن اپنے حد سے آگے بڑھنے کے بعد آپ اس کے غلام ہیں، آپ اس کے غلام ہیں. مال جب تک نہیں ہوتا آدمی بے فکر ہوتا ہے، اور مال آنے کے ساتھ آدمی کے اوپر بڑے طرح طرح کے مسائل اپنے ساتھ لے کر آتا ہے، زندگی کا چین و سکون رخصت ہو جاتا ہے. بھائیوں، میں آپ کے سامنے تفصیل میں جانا نہیں چاہتا، لیکن پھر بھی دو چار حوالے آپ کے سامنے دینا چاہتا ہوں. یہ مال امت کے لیے فتنہ کیسے بنتا ہے، یہ مال امت کے لیے فتنہ کیسے بنتا ہے، آپ اندازہ لگائیں. اسلامی شریعت مجھ کو آپ کو بتاتی ہے کہ زمین و آسمان کے سارے خزانے کس کے ہاتھ میں؟ رب ذوالجلال کے ہاتھ میں. رب اگر دینا چاہے دنیا کی کوئی طاقت روک نہیں سکتی، رب اگر روک لے دنیا کی کوئی طاقت دے نہیں سکتی. اللہ کے نبی یہ دعا پڑھا کرتے تھے، اللہم لا مانع لما اعطی، اے اللہ تعالیٰ تو اگر دینا چاہے تو دنیا میں کوئی روکنے والا نہیں، ولا معطی لما منعت، اور تو اگر روک لے تو دنیا میں کوئی دینے والا نہیں. یہ ہمارا اور آپ کا ایمان اور عقیدہ. ہم جانتے ہیں کہ یہ مال، یہ دولت، یہ پیسہ، یہ سارے خزانے صرف اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں، اور اللہ تعالیٰ دینے والا، وہ دے تو ملے، وہ نہ دے تو نہ ملے. وہ روک لے تو کائنات میں کوئی نہیں جو آپ کو مجھ کو مال دے سکے، دنیا کی کوئی دولت دے سکے. اسلام نے مزید یہ بھی بتایا کہ بندہ جب اللہ تعالیٰ کے گھر میں داخل ہوتا ہے، دعا پڑھ کے داخل ہوتا ہے، اللہم افتح لی ابواب رحمتک، اے اللہ تعالیٰ مجھ کو تیری رحمت کے دروازے کھول دینا. اور بندہ جب نماز سے واپس مسجد سے باہر نکلتا ہے، یہ دعا پڑھ کے نکلتا ہے، اللہم انی اسألک من فضلک، اے اللہ تعالیٰ میں تجھ سے تیرا فضل کا طلبگار ہوتا ہوں. اسلام تو یہ بتاتا ہے کہ جسے مال چاہیے، جسے مال چاہیے اسے مال بھی حاصل کرنے کے لیے اللہ ہی کے در پر آنا چاہیے. لیکن کیا یہ فتنہ نہیں ہے؟ یہ فتنہ نہیں ہے کہ اسی مال کے چکر میں لوگوں نے اللہ کو بھلا دیا ہے، اللہ کو بھلا دیا ہے. نمازوں کے لیے وقت نہیں ہے، اور اللہ تعالیٰ کی چوکھٹ پہ آ کے سر جھکانے کے لیے تیار نہیں. کیوں؟ مشغول ہو، کام ہے، دکان ہے، مصروفیت ہے. وہ اللہ کے بندے، تیرے مال کے فتنے، مال نے تجھے ایسے فتنے میں مبتلا کیا کہ جہاں سے اصل میں مال ملتا ہے وہیں سے تو غافل ہے. یہ مال کا فتنہ نہیں تو اور کیا ہے؟ مال جس کے ہاتھ میں، جو دینے والا لینے والا ہے، جو روکنے والا ہے، جو لوگوں کو نوازنے والا ہے، اسی کے پاس مال لینے کے لیے بھی آنا ہوتا تو اسی کے پاس آتے. یہ فتنہ نہیں ہے کہ تم نے اسی کے لیے سب کچھ چھوڑ دیا. بھائیوں، مال تو اس لیے تھا کہ آدمی خود اپنی زندگی بنائے، اپنے گھر بار کی زندگی بنائے، اپنے رشتے ناطوں کے حقوق ادا کرے، اپنے ملنے ملانے والوں پہ احسان کرے، اس کے لیے مال. لیکن کیا یہ فتنہ نہیں ہے کہ آج
لوگوں کے تعلقات مال کے غلام ہیں. آدمی دوستی اس سے کرتا ہے جس کے پاس پیسہ ہو، تعلقات اس سے بڑھاتا ہے جس کے پاس پیسہ ہو، برا بھلا کھٹی ہوئی اس کی سنتا ہے جس کے پاس پیسہ ہو. اور الٹا یہ بھی آپ تمام دیکھیں، اور جس کے پاس پیسہ آ جاتا ہے وہ اپنے سے بڑے پیسے والے سے معاملات بڑھانا چاہتا ہے، اپنے سے چھوٹوں سے جتنی دوری ہو سکے بنائے رکھنے کی کوشش کرتا ہے. یہ مال انسان یہ رشتوں کی قدر و قیمت کو کھا گیا، انسان یہ رشتوں کا جو تقدس جو احترام تھا اسے کھا گیا. آج وہ رشتوں کے اندر محبت نہ رہی، آج محبت وہ جو رشتوں کے اندر جو محبت کا جذبہ تھا آج وہ ختم ہو گیا. لوگ پیسے کے غلام ہیں. وہ آدمی جو آپ کو پیسہ دے آپ کا چہیتا ہے، اور وہ آدمی جو آپ کو پیسہ نہ دے وہ آپ کے نظر میں ناپسندیدہ ہے، ناراضگی ہے. اور کمال تو یہ ہے، میں آپ کو بتاؤں دنیا کی بہت بڑی سچائی یہ ہے کہ جو مال کی بنیاد پر محبت کر ہوتی ہے نا وہ محبت دائمی کی بھی نہیں ہوتی. ایسا بھی ہوتا ہے آپ نے ایک آدمی کو 10 مرتبہ دیا وہ محبت ہی محبت، تعریف ہی تعریف کر رہا ہے. 11ویں مرتبہ آپ نے اگر پیسہ نہیں دیا، 10 مرتبہ کے احسان بھول کر 11ویں مرتبہ کی نہ دینے کو یاد رکھے گا، بولے گا میری ضرورت پر اس نے پیسہ نہیں دیا. کیوں آدمی یہ مال کے فتنے میں مبتلا ہوتا ہے جہاں رشتوں کا تقدس ختم ہو جاتا ہے، جہاں تعلقات کی اہمیت ختم ہو جاتی ہے. سبحان اللہ، لوگ پیسے کی خاطر دوستی کرتے ہیں. اور وہیں یہ بھی سماج کی بہت بڑی سچائی ہے، کتنی اچھی دوستیاں ہیں جو اچھی دوستیاں تھی، اچھے تعلقات تھے، جو ایک دوسرے کے غم میں شریک ہوتے تھے، ہمدرد ہوتے تھے، ایک دوسرے کے کام آتے تھے. مال کے بیچ میں ایسا اثر دکھایا کہ آج وہ دوستیاں دشمنی میں بدل گئی، آج وہ دوستیاں دوستیاں نہیں رہ گئی دشمنی میں بدل گئی. یہ مال کی غلامی نہیں تو اور کیا ہے؟ یہ مال کی حکومت نہیں تو اور کیا ہے؟ یہ مال کا فتنہ نہیں تو اور کیا ہے؟ کہ لوگوں نے دوستیاں ضائع کر لی، دشمنیاں پیدا کر لی، اور دشمنیاں بھی ایسی کہ آج آدمی اس کی تو شکایت کرتا ہے کہ فلاں آدمی نے میری مدد نہیں کی، لیکن یاد نہیں رکھتا کہ پہلے اس نے کتنی مدد کی ہے. یہ مال انسان کو کہیں کا نہیں چھوڑتا، نہ دنیا کا سکون دیتا ہے، نہ رشتوں کے تقدس کو باقی رہنے دیتا ہے، نہ کچھ. اور سب سے بڑھ کر آپ کے سامنے یہ یاد رکھیں آپ کہ یہ مال ایک ایسی چیز ہے کہ آدمی اگر اس سے بے نیازی اختیار کرتا ہے تو آدمی کو تھوڑا مال بھی بہت لگتا ہے. آدمی بے نیازی رکھے، طبیعت میں بے نیازی رکھے، تو اللہ تعالیٰ نے یہ بات رکھی اس مال کے اندر، اس مال کے اندر یہ کہاں رکھا ہے کہ آدمی تھوڑے سے مال میں بھی بڑا سکون سے جیتا ہے، بڑے اطمینان کی دولت اپنے پاس پاتا ہے، بڑی زندگی کے اندر سکون و اطمینان پاتا ہے. لیکن اگر آدمی اس مال کے لالچ میں، مال کی غلامی میں آ جاتا ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا لو کان ابن آدم وادیان من ذهب لتبع ثالثا، آدم کے بیٹے کے پاس 2 پہاڑ کی وادیوں برابر بھی سونا آ جائے، یہ لالچ ایسا ہے کہ وہ تیسرے کے پیچھے بھاگے گا، وہ 2 کے لیے بس نہیں کرے گا. یہ مال آپ کی اپنی زندگی سے، آپ کی اپنی زندگی کا چین و سکون چھینتا ہے، آپ کی اپنی زندگی سے چین و سکون چھینتا ہے. تو بتاؤ کتنے ایسے لوگ ہیں میرے اور آپ کے سماج میں، ہماری اپنی زندگی دعوت کے لیے بعد میں پھینک جاتی، ہمارے پاس ہمارے گھر والوں کے لیے وقت نہیں. کیوں؟ اس لیے ہمیں مال خوب کمانا ہے، ہماری اولاد کی طرف توجہ نہیں، ہماری اولاد کے ساتھ وقت بتانے کے لیے فرصت نہیں. کیوں؟ ہمیں اپنے مال کمانا ہے، ہمیں اپنے رشتے ناطوں میں اپنی بھی اس تعلقات کی جو تازگی اسے برقرار رکھنے کا وقت نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ ہمیں مال کمانا ہے. تم نے سب کچھ کما لیا، تم نے سب کچھ کما لیا، لیکن کبھی یہ دیکھا کہ یہ کمانے کے لیے تم نے گوایا کیا کیا ہے؟ یہ مال کمانے کے لیے تم نے گوایا کیا کیا ہے؟ کبھی اس کا بھی تم نے اندازہ لگانے کی کوشش کی؟ آج بھی کہتا ہے میں مال خوب کمانا چاہتا ہوں. سبحان اللہ، اللہ کے بندے قارون کا خزانہ بھی تو کما لے، قارون کا خزانہ بھی تو کما لے، لیکن تیرا مال کیا، تیرا حقیقی مال کیا ہے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یقول ابن آدم مالی مالی، آدم کا بیٹا کہتا ہے میرا مال ہے، میرا مال ہے، میرا مال ہے. آدمی جائیداد دکھاتا ہے، آدمی پیسے دکھاتا ہے، آدمی اپنے لاؤ لشکر دکھاتا ہے، میرا مال، میرا پیسہ، میرا پیسہ. اللہ کے نبی فرماتے ہیں، اللہ نے کہا وحلک یا ابن آدم، حلک یا ابن آدم من مالک، اے آدم کے بیٹے تجھے پتا بھی ہے واقعی ماں نے تیرا مال کیا؟ تیرا مال وہی ہے جو تُو نے کھایا اور ختم کر دیا، یا تُو نے پہلا اور بوسیدہ کر کے اسے ختم کر دیا، یا جو اللہ کے راہ میں خرچ کر کے اللہ کے راہ میں آخرت میں تُو نے جمع کے، یہی تیرا مال.
باقی جو بھی تم نے کمایا ہے زندگی پر تیرے نام سے جڑا ہے پر تیرا نہیں ہے، تیرا نام وہی ہے جس سے تو مستفید ہوا، اگر پہن کر استعمال کر کے تمہیں اپنا فائدہ کر لیا وہی، یا پھر اللہ کی راہ میں خرچ کر کے، جو کہ اللہ کی راہ میں ہم کہتے ہیں حقیقت میں اپنی آخرت سنوارنے کے لیے تجھے آگے بھیجا، یہی تیرا مال ہے، اس کے علاوہ جو کچھ کمایا تو نے کمایا نہیں سب گوایا ہے، تو نے کمایا نہیں سب گوایا ہے، کیوں؟ اس لیے کہ اس مال کے کمانے کے لیے تم نے سب کو برباد کر دیا ہے۔ اسلامی شریعت کی نظر میں مال آدمی کا وہی ہے جو آپ کے خود اپنے استعمال میں لائے، ورنہ تم قارون کا خزانہ بھی رکھو سب یہیں چھوڑ کر جاؤ گے، وہ تمہارا اپنا مال نہیں کہلائے گا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، صحیح بخاری مسلم کی روایت، اللہ کے نبی نے فرمایا یتبع المیت ثلاثۃ فیرجع اثنان ویبقى واحد، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ آدمی جب انتقال کر جاتا ہے تو آدمی کے ساتھ تین چیزیں اس کے ساتھ جاتی ہیں، میت کے ساتھ تین چیزیں جاتی ہیں، دو چیزیں قبر تک جانے کے بعد واپس آ جاتی ہیں، ایک چیز آدمی کے ساتھ رہ جاتی ہے، تین چیزیں اللہ کے نبی نے کہی انتقال کرنے والے کے ساتھ جاتی ہیں، ان میں سے دو چیزیں آدمی کو چھوڑ کر چلی آتی ہیں اور ایک چیز آدمی کے ساتھ رہ جاتی ہے، وہ کیا ہے؟ وہ کیا ہے؟ اللہ کے نبی نے کہا یتبع المیت اہلہ ومالہ وعملہ، آدمی کے اہل و عیال، خاندان، قبیلہ، رشتہ دار، آدمی کا مال، دولت، شان و شوکت، لوگ زیادہ تعداد میں آتے ہیں کہ بڑا آدمی تھا، بڑا پیسے والا تھا، شان و شوکت کا اظہار اس کا مال اس کے ساتھ آتا ہے، اور تیسرے نمبر پر آدمی کا عمل اس کے ساتھ جا رہا ہے۔ نبی نے فرمایا آدمی کا عمل اس کے ساتھ رہ جاتا ہے، مال اس کے اہل و عیال سب اسے چھوڑ کر واپس لوٹ آتے ہیں، جو مال تمہیں زیادہ سے زیادہ قبر کی چوکھٹ تک تمہارے ساتھ آ سکتا ہے اسے زندگی بھر اپنے ساتھ کھینچے پھرتے ہو، گھومنے لیے پھرتے ہو، اور اس مال کی خاطر اپنے آخرت تباہ کر لیتے ہو، سبحان اللہ۔ میرے بھائیوں، قرآن مجید کی جو آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی خطبے کے ابتدا میں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یہ بات ہوئی، مشرکین مکہ نے مسلمان کی ابتدائی دور میں فقر و فاقے والے تھے، مال زیادہ نہیں تھا مسلمانوں کے پاس، مشرکین مکہ نے کہا وقالوا نحن اکثر الاموال واولادا، تمہارے مقابلے میں ہم بڑے مالدار ہیں اور ہمارے پاس اولاد بھی، تمہارے مقابلے میں اللہ تعالیٰ نے اولاد بھی خوب عطا کی، وما نحن بمعذبین، ہمیں اللہ تعالیٰ عذاب نہیں دے گا، اس لیے دنیا میں بھی نواز ہے، آخرت میں بھی نوازے گا۔ اللہ نے فرمایا وما اموالکم ولا اولادکم باللتی تقربکم عندنا زلفا، لوگ سن لو، تمہارے مال اور تمہاری اولاد ہمیں تمہیں ہم سے قریب نہیں کرنے والی، تمہارا مال، تمہاری اولاد تمہیں ہم سے قریب کرنے والے نہیں، الا من آمن وعمل صالحا، ہاں جو آدمی ایمان لائے اور عمل صالح کرے، اللہ تعالیٰ فاولئک لهم جزاء الضعف بما عملوا، ان کے عمل کے بدلے میں اللہ تعالیٰ ان کو دوگنا اجر دے گے، اور وہ بالا خانوں میں امن و امان کے ساتھ رہیں گے، اونچے اونچے مکانوں میں، اونچے اونچے مقامات پر بڑے سکون و اطمینان کے ساتھ رکھیں۔ ایک مسئلہ آپ یہاں سمجھیں، لوگ ایک بات کہتے ہیں کہ میں کماؤں گا، کما کے دنیا والوں کا بھلا کرنا چاہتا ہوں، وہ اللہ کے بندو، کمانے والے تو آج ہزاروں ہیں، اور دنیا کا بھلا کرنے والے کتنے ہیں، آپ اپنی دنیا میں تلاش کریں۔ وہ جو لوگوں کی پریشانی میں لوگوں کے سوال سے پہلے خود ان تک پہنچ کر مدد کرنے والے، یہ اللہ کی راہ میں مدد کرنے والے بندے کتنے ہیں، وہ جو کہتے ہیں ہم کمائیں گے، کما کے اللہ کی راہ میں خرچ کریں گے، وہ کون تھے پتا؟ وہ صحابہ تھے، عبد الرحمن ابن عوف تھے، ابو بکر صدیق، عثمان غنی تھے، جن کے مال ضرورت مندوں کے کام آتے تھے، ضرورت مندوں کے سوال کرنے سے پہلے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے سے پہلے اللہ کی راہ میں خرچ کرتے، اور اگر اللہ کے نبی اشارہ کر دیتے ایسے صدقہ و خیرات کی مثالیں پیش کرتے کہ اس زمانے کے لوگ خود حیران رہتے کہ آخر کتنا اس بندے کے دل میں اللہ کے راہ میں خرچ کرنے کا جذبہ، وہ بھی خرچ کرنے والے، اور کما کر کہتے ہیں اللہ کے راہ میں خوب خرچ کریں گے۔ یاد رکھنا، اس دنیا کے اندر ایک بہت بڑی سچائی ہے، تم اللہ کے راہ میں خوب خرچ کرنا چاہتے ہو، لیکن کبھی یہ بھی جان لو خوب خرچ کرنے کے لیے خوب کمانا ہے، اور آج کے دور میں خوب کمانا سلامتی کے ساتھ حلال طریقے سے، یہ اپنے آپ میں ایک مسئلہ ہے، اپنے آپ میں جائز طریقے سے کمانا خود ایک مسئلہ ہے، کمانے کے جذبے میں آ کے حرام و حلال کی تمیز گواہ بیٹھو
تم خرچ کرو گے نہیں کرو گے, اللہ قبول کرے گا نہیں کرے گا, وہ بات کی بات. کمانے کے چکر میں جتنے گناہ کر لیتے ہو, لوگوں پہ ظلم کرتے ہو, وعدہ خلافی کرتے ہو, لوگوں کا مال لے کر ان کو ٹال مٹول سے کام لیتے رہتے ہو, ان کو پیچھے ڈھکیلتے رہتے ہو, کتنے گناہ تم اپنے سر اٹھا لے تو یہ اللہ تعالیٰ ہی جانے. یاد رکھنا اسلامی شریعت کے بڑا اہم ضابطہ, یہ بات یاد رکھنا, مال اگر ناجائز طریقے سے کماؤ گے, ظلم زبردستی کر کے کماؤ گے, ناحق لوگوں کے پاس سے مال لو گے, وعدہ خلافی کر کے مال کماؤ گے, یہ مال اگر ناجائز اور حرام ہوگا تو اس مال سے اللہ کی راہ میں چاہے جتنا خرچ کر دو, اللہ تعالیٰ کے پاس وہ مال قابل قبول نہیں تصور کیا جائے. تمہارا اللہ کی راہ میں خرچ کرنا تمہارے ناجائز طریقے سے کمانے کے لیے دلیل نہیں بن جائے گا. اللہ کے نبی نے فرمایا ان اللہ طیب لا یقبل الا طیبا, اللہ تبارک و تعالی پاک ہے, وہ پاکیزہ مال بھی قبول کرتا ہے. تمہارے اپنے الٹے سیدھے ہاتھوں سے کمائے پیسے کی اللہ کو کوئی ضرورت نہیں, کوئی ضرورت نہیں کہ تم لوگوں پہ ظلم و زبردستی کر کے اللہ کی راہ میں خرچ کرنے والے ہو. اور دوسری بات, اگر اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ بھی کرنا چاہتے ہو تو اسلامی شریعت یہ کہتی ہے کہ اچھا مال بھی اچھا اس آدمی کے حق میں ہوتا ہے تو خود اچھا, اس لیے کہ آدمی خود نیک ہوتا ہے مال کو نیک راستوں میں خرچ کرنے کی توفیق ملتی ہے, اور آدمی اگر غلط ہو مال اچھا بھی کمائے تو صحیح راہ میں خرچ کرنے کی توفیق نہیں ہوا کرتی. اللہ کے نبی سے مقبول اللہ کے نبی نے کہا نعم المال الصالح للرجل الصالح, پاکیزہ مال کیا ہی اچھی چیز ہے, پاک مال اگر ہو بڑی کمال کی چیز ہے, یہ پیسہ اچھا پیسہ, لیکن کس کے لیے؟ للرجل الصالح, اس آدمی کے لیے جو اپنے آپ میں پہلے صالح انسان باعمل ہو, نیک انسان ہو, اس نیک انسان کے ہاتھ میں پاکیزہ مال آئے گا, وہ مال بھی صالح مال بنے گا. ہاں اگر تم برے ہو, ایسا نہیں ہو سکتا کہ مال تمہاری راہ میں جو ہے تمہیں تم غلط ہو اور تمہیں نیک راہ میں خرچ کرنے کی توفیق ملتی ہے. سبحان اللہ, صرف صالحین میں سے بعض کی زندگی میں ایک واقعہ بڑا عبرتناک واقعہ ہے, بڑا عبرتناک واقعہ. ایک آدمی آیا, آ کر مشورہ کیا, علیہ میں سے ایک کے پاس آیا, آ کر کہنے لگا کہ میں اللہ تعالیٰ کی راہ میں حج کے لیے نکلنا چاہتا ہوں, میں آپ سے مشورہ کرنے آیا ہوں, آپ کیا کہتے ہیں؟ انہوں نے دیکھا کہ جو آدمی حج کرنے کی نیت سے آ رہا ہے, حج کا مطالبہ لے کر آ رہا, وہ آدمی بارہ حج کر چکا ہے, عمرے کر چکا, حج پہ جا چکا ہے کئی مرتبہ, اور یہ بھی دیکھا کہ اس کے اپنے متعلقین میں کئی ضرورت مند موجود ہیں. تو اس میں انہوں نے مشورہ دیا کہ آپ دیکھو فرض تو تم ادا کر چکے ہو, نوافل کی حد تک بھی تم نے عبادتیں کر لی, اب جو مال تمہارے پاس ہے یہاں تم حج عمرہ کرو, اس کے مقابلے میں زیادہ بہتر یہ ہے کہ تم فنا اور فنا ضرورت مند پہ خرچ کرو, اس میں تمہیں اجر بھی زیادہ ملے گا, اس لیے کہ اب جو تم کر رہے نفل عبادت ہے, لیکن یہاں ضرورت مند دوسرا تمہارا اپنا جس کا حق بنتا وہ ضرورت مند موجود ہے ان کو دینے کی کوشش کرو. اس آدمی نے کہا نہیں, میں ارادہ کر چکا ہوں, میں نے عزم کر لیا ہے, میں نے سفر کی تیاری کر لی ہے, میں چلا جانا چاہتا ہوں. انہوں نے پہلے رہنمائی کی کہ تمہارے حق میں تمہاری آخرت کے باب میں کیا بہتر ہے, لیکن جب وہ آدمی تیار نہیں ہوا تو انہوں نے بڑے پتے کی بات کی, اور یاد رکھنا یہ زندگی میں ہمیشہ, انہوں نے کہا کہ جب آدمی صحیح طریقے سے کماتا نہیں ہے تو صحیح جگہ کرنے کی توفیق بھی اسے نہیں ملتی. سبحان اللہ, آج آپ دیکھیں ہمارے اپنے اخراجات, روز کے اخراجات دیکھ لیں, جن مقامات میں ہمارا پیسہ لگ رہا, جن مقامات پہ ہمارا پیسہ خرچ ہو رہا ہے, ان میں سے کتنے مقامات ہیں جو پیسہ ہمیں واپس لوٹانے والے, یعنی میری اور آپ کے آخرت سنوارنے والے, اور کتنے ایسے مقامات ہیں جہاں پیسہ جا رہا ہے واپس لوٹ کر آنے کی کوئی امید نہیں. اگر نیکی کی راہ میں خرچ کرنے کی توفیق نہیں ملتی ہے, یہ بھی اللہ تعالیٰ کا ایک عذاب ہے, اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگ رہا ہوں. تمہارا پیسہ اگر صحیح جگہ پہ لگ نہیں رہا ہے, تمہارے پاس دولت ہے, دولت کا انبار ہے, لیکن صحیح مقام پہ وہ پیسہ لگ نہیں رہا ہے, تو پھر اللہ سے پناہ مانگو کہ یہ مال دنیا کا وہ مال ہے جس نے تمہیں اپنے فتنے میں مبتلا کر لیا, جو تمہارے پاس آ تو رہا ہے لیکن تمہارے حق میں مفید ثابت نہیں ہو رہا ہے. اور یاد رکھو, بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم اپنی دنیا کے لیے نہیں, ہم اپنی اولاد کے لیے کمانا چاہتے ہیں. سچ ہے, اسلامی شریعت نے اس بات کو حکم دیا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ان تنتظر ورثتک اولیاء اغنیاء خیر لهم من ان تذرهم فقراء يتكففون الناس, کہ تم اپنی اولاد کو بے نیاز کر کے چھوڑ کے جاؤ
بے نیاز رہے وہ اپنے آپ میں تیرے سکون کی زندگی گزارے, ایسا مال چھوڑ کر جاؤ یہ بہتر ہے اس کے مقابلے میں کہ فقیر و مسکین بنا کر جاؤ کہ تمہارے باپ لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلاتے تھے. اسلام کی نظر میں یہ پسندیدہ کام ہے کہ ایک آدمی کچھ کمانے کے بعد حلال طریقے سے اپنی اولاد کے لیے کچھ چھوڑ کر جائے. لیکن جو لوگ یہ کہتے ہیں اپنی اولاد کے لیے کما رہے ہیں ان کو یہ بات سمجھنی چاہیے کہ اگر حرام اور ناجائز طریقے سے کما کر اولاد کے لیے چھوڑو گے, جو حرام مال تم اپنی اولاد کے لیے چھوڑو گے وہ حرام مال تمہاری اولاد کے نیک اور صالح بننے کی راہ پر رکاوٹ ہوگی, وہ مال تمہاری اولاد کے بگڑنے کا سبب بنے گا. آج آپ دیکھ لو دنیا میں جتنے حرام طریقے سے کمانے والے لوگ ہیں ان کی اپنی گھریلو زندگی دیکھ لو, ان کی اولاد, ان کے اپنے گھر بار کے اندر دنیا کے کتنے فتنے ہیں, دنیا کے کتنے فتنوں میں وہ مبتلا ہے. دیکھ لو آج آپ اپنے اطراف اور خلاف دیکھ لو جنہوں نے کسی پر غصب ظلم زبردستی کر کے مال کمایا آج ان کی اولاد میں اللہ تعالیٰ نے اس غلط طریقے سے کمائے ہوئے مال کے اثر آپ دیکھ لو. اس لیے حلال مال کماؤ, اپنی اولاد کے لیے حلال مال چھوڑ کر جاؤ, لیکن حلال مال چھوڑنے سے زیادہ ضروری یہ ہے کہ اپنے اولاد کو صحیح تربیت دے کر جاؤ. یہ غلط سوچ ہے کہ اپنی اولاد کے لیے مال چھوڑ کر جائیں گے ان کی زندگی سنور جائے گی. نہیں, مال صرف چھوڑنے سے کسی کی اولاد کی زندگی اچھی نہیں ہوتی, مال چھوڑنے سے زیادہ اچھی تربیت, اچھے اخلاق, اچھی تعلیم دے کر جاؤ. جن بچوں کی صحیح تعلیم اور تربیت ہو جاتی ہے وہ بچے مال کے بغیر بھی بڑی خوشحال زندگی گزارتے ہیں, اور وہ بچے جن کو تم نے دولت ہی دولت دی ہے لیکن صحیح تربیت دی نہیں وہ تمہارے بھی نہیں ہوتے, وہ اپنے آپ کے بھی نہیں ہوا کرتے. تاریخ اس بات پر گواہ ہے. مورخین نے ایک موازنہ نقل کیا ہے, دو بڑے حکمرانوں کا موازنہ, حضرت عمر ابن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ. حضرت عمر ابن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ جب ان کا انتقال ہوا تقریباً 13 ان کی اولاد تھی. مورخین نے لکھا انتقال کے 11 بچے ان کے باپ حیات تھے. 11 بچوں میں سے ہر بچے کو وراثت میں ترکے میں جو مال ملا کہا آدھا آدھا دینار ایک ایک بچے کو, ایک ایک بچے کو آدھا آدھا دینار. اور ان کے مقابلے میں ایک اور حکمران اسی خاندان بنو امیہ کا ایک اور حکمران ہے ہشام بن عبد الملک. اس کے اس حکمران کا جب انتقال ہوا مورخین نے لکھا اس کے 18 بچے تھے, لڑکے 18 اور 3 لڑکیاں تھیں. عمر ابن عبد العزیز کی 13 لڑکے اور 3 لڑکیاں تھیں. مورخین نے لکھا ہے کہ ان میں سے یہ جو ہشام بن عبد الملک کی اولاد تھی ہر ایک کو 10-10 لاکھ دینار وراثت ملے. یہ آدھے دینار کے وارث وہ 10-10 لاکھ دینار کے وارث, کہاں آدھا دینار اور کہاں 10 لاکھ دینار. لیکن مورخین نے لکھا ہے کہ دنیا نے یہ منظر دیکھا کہ عمر ابن عبدالعزیز کے تمام بیٹے, ایک دو نہیں تمام کے تمام بیٹے خوشحال زندگی بھی گزارے, اور اتنا ہی نہیں دنیا کو دینے والے بندر خود بڑی پرسکون زندگی گزارے. اور وہی ہشام ابن عبد الملک کی اولاد میں سے بعض اولاد کو یہ بھی دیکھا گیا کہ وہ لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلاتے, لوگوں کے سامنے مانگتے تھے. صرف پیسے سے اگر کسی کا مستقبل سنور جاتا, صرف پیسے سے کوئی اپنی اولاد کا مستقبل سنوار سکتا تو ہشام ابن عبد الملک کے بچے کیا ٹھاٹ کی زندگی جیتے, عمر ابن عبد العزیز کے بچے کیسے جیتے. لیکن یاد رکھنا صحیح تعلیم صحیح تربیت دولت سے بڑی چیز ہے. اپنے بچوں کو ہنر دو ہاتھ میں, اپنے بچوں کو تعلیم دو, اپنے بچوں کی تربیت کرو, اپنے بچوں کو سکھا کر جاؤ. زمانے کے سرد گرم کا سلیقہ اپنا تجربہ منتقل کر کے جاؤ. دولت چھوڑ کر جاؤ گے دولت ختم ہو جائے گی, بیٹھ کر کھانے والے کے لیے قارون کا خزانہ بھی ناکافی ہوتا ہے. تم کتنا چھوڑ جاؤ گے تمہاری اولاد مال گزارے کر لے. دیکھو آپ ذرا جائزہ لے کر دیکھ لو اس وقت سماج معاشرے میں ہمارے اور آپ کے آبا و اجداد کے زمانے میں جو بڑے پیسے والے مالدار تھے انہوں نے پیسہ چھوڑا, اگر ان کی اولاد نے صرف بیٹھ کر کھانے کی روش اختیار کی آج وہ کیسی کسی کرسی کی حالت میں جی رہے ہیں. اور ایسے لوگ وہ بڑے مالدار نہیں تھے لیکن جفا کش تھے, محنتی تھے, ہنرمند تھے, وہ محنت کی روزی روٹی کھانا جانتے تھے, والدین نے ان کو دنیا میں جینے کا سلیقہ سکھلایا. آج دیکھو اللہ تعالیٰ نے ان کی زندگی میں کتنی خوشحالی چھوڑ. اس لیے یہ کہنا کہ میں اپنی اولاد کے مستقبل کو سنوارنے کے لیے مال کما رہا ہوں تمہارا اپنا یہ دعویٰ غلط ہے. اولاد کی ضرورت ہے, بڑی محدود ضرورت ہے, اور ہر بچہ اس دنیا میں آنے سے پہلے اپنا نصیب اپنے ساتھ لے گوا کر لاتا ہے. تم دے کر جاؤ تب بھی اسے ملے گا, تم اسے چھوڑ کر جاؤ تب بھی اس کا نصیب اسے ملے گا. تمہیں جو کرنا ہے وہ تمہیں اپنی اولاد کے لیے سب سے پہلے تعلیم اور تربیت کا انتظام کرنا. یاد رکھنا جو لوگ تربیت کے بنا مال دیتے ہیں اکثر آپ نے دیکھا ہوگا
باپ کے جانے کے بعد اولاد لڑتی جھگڑتی رہتی ہے پیسے کے لیے. اولاد لڑتی جھگڑتی رہتی ہے پیسے کے لیے. وہ پیسہ جو ان کے لیے نعمت بننا چاہیے تھا سمر بن جاتا ہے. اور اکثر وہ بے شر باپ کے حق میں بد زبانی, باپ کے حق میں برائی, یا کم از کم والد کے حق میں دعا کرنے کی توفیق اس اولاد کو نصیب نہیں ہوتی. تم نے پیسہ کما کے دیا ضرور, لیکن کیا فائدہ ایسے پیسے کا جو خود ان کے کام نہ آ سکا, اور سب سے بڑھ کر اس اولاد کے دل میں شکر گزاری کا جذبہ پیدا نہ کر سکا. وہ مرنے کے بعد بھی تمہارا تذکرہ برائی سے کرتے یا برائی سے نہ کرے نہ کرے, کم از کم تمہیں یاد کر کے تمہارے حق میں دعا نہیں کرتے. جو اولاد, جو آدمی اپنی اولاد کو اس قابل نہ بنا سکے کہ پیٹھ پیچھے اس کے جانے کے بعد اس کا ذکر خیر کرے, تو پھر ایسی اولاد کو وہاں چھوڑ کر جانے کا فائدہ کیا ہوگا؟ اور ایک بات بتاؤ, تمہارا بھلا نہ ہوا خود اس اولاد کا کیا بھلا ہو سکتا ہے؟ آپ دیکھو, تم نے اپنی اولاد کی صحیح تربیت کی, صحیح تربیت صحیح تعلیم کے نتیجے میں وہ بڑے پرسکون زندگی گزارے گی, بڑی اچھی زندگی گزارے گی. لیکن صحیح تربیت تم نے نہیں کی, لیکن مال آپ نے اس کی جیب بھر دی, پیٹ بھر دیا, سب کچھ بھر دیا, دل و دماغ اس کا بھر دیا, تو کیا سمجھتے ہیں کہ آپ اپنی اولاد کو پرسکون زندگی دینے میں کامیاب ہو؟ یاد رکھنا, اس مال بڑا فتنہ ہے, اسے اپنی زندگی میں استعمال کرو, اپنی ضرورت تک استعمال کرو, اور ضرورت سے آگے جو مال ہے تربیت ایسی کر کے جاؤ کروڑوں چھوڑ کر جاؤ, لیکن بچوں کے دل میں بے نیازی کا سبب پڑھا کر جاؤ. وہ بچہ جانتا ہو کہ یہ مال میرا مال ہے, لیکن اس کی جگہ میرا ہاتھ ہے, میری جیب ہے, میرے دل میں مال کے لیے کوئی جگہ نہیں ہونی چاہیے. تم خاتون کا خزانہ بھی اپنے پاس رکھو, یا اپنی اولاد کے لیے چھوڑ کر جاؤ. جائز طریقے سے اگر کمایا ہے تو تم چھوڑ کر جاؤ, لیکن یہ کبھی نہ ہونے پائے کہ وہ مال تمہارے دل میں جگہ بنا لے, تم پہ حکومت کرنے والا بن جائے, تم آپ تو دیناری و درہم بن جاؤ, تم اسے غلام بن جاؤ, تم اپنا سکون و دولت, سکون و اطمینان اس کے لیے قربان کرنے والے بن جاؤ. ایسا نہ ہونے پائے, اور اپنے اولاد کے لیے بھی ایسی تربیت کر کے جاؤ ان کے دلوں میں بے نیازی کی دولت ہو, وہ بے نیاز ہو, وہ مطمئن ہو, وہ پرسکون ہو, انہیں معلوم ہو کہ پیسہ ہو نہ ہو زندگی میں سکون و اطمینان کی دولت بہت بڑی دولت ہے. پیسہ ملے نہ ملے رشتوں کا تقدس بہت بڑا ہے, پیسہ ملے نہ ملے دوست احباب اس دنیا کی بہت اہم نعمت ہے, پیسہ ملے نہ ملے سماج کے لوگوں میں سب کے ساتھ حسن سلوک کرنا, سب کے ساتھ برابر رہنا, یہ زیادہ ضروری ہے. ایسی تربیت اپنی اولاد کے کر کے جاؤ. یاد رکھو, دنیا آج ایسے لوگوں کو کم یاد رکھتی ہے جو بڑے مالدار تھے, لیکن دنیا ایسے لوگوں کو بہت یاد رکھتی ہے جو بڑے دلدار تھے. جن لوگوں نے اپنے دلوں میں لوگوں کو بسایا آج وہ لوگوں کے دلوں میں بستے ہیں, اور جن لوگوں نے پیسے کو اپنے دل میں بسایا آج لوگوں نے پیسے نے ان کا نام زندہ رکھا نہ لوگوں کے دلوں میں ان کا تذکرہ آپ کو ملتا ہے. میرے بھائیوں, پیغام جو دینا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ ماں دنیا کی ضرورت ہے, کماؤ اپنے لیے کماؤ, جو ذمہ داریاں تم پر ہیں ان کے لیے کماؤ, اور اللہ نے طاقت دی ہے حلال ذریعے سے کما سکتے ہو, اتنا کماؤ کہ چار لوگوں کا بھلا کر سکو. لیکن کسی بھی مرحلے میں یہ مال تمہارے لیے فتنہ نہ بننے پائے, تمہیں تمہارے رب سے غافل کرنے والا, تمہارے اپنے رشتوں سے غافل کرنے والا, تمہارے اپنے دوست احباب سے کاٹنے والا, تمہارے اپنی زندگی کے عیش و آرام, سکون و اطمینان کی دولت کو چھین لینے والا, تمہیں اپنے آپ سے دور کر دینے والا, تمہیں اپنی زندگی میں سکون کی زندگی جینے نہ دینے والا یہ مال نہ بننے پائے, اس کی کوشش کرو. میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو جو باتیں کہیں سنی گئی ہیں کہنے اور سننے سے زیادہ صحیح ڈھنگ سے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ مال کی ہماری ضرورتوں کو پورا فرمائے, مال کو ہمارے اور آپ کے حق میں کبھی فتنہ بننے نہ دے. اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو مال کے فتنے سے, زندگی کے مختلف فتنوں سے, زندگی میں آنے والی آزمائشوں سے اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے. اللہ تعالیٰ ہر قسم کی پریشانیوں کا خاتمہ فرمائے, زندگی میں سکون عطا فرمائے, آخرت کی کھیتی کرنے والے اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو بنائے. بر آمین. اور یہ بات یاد رکھیں کہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے بڑی بات کہی ہے, وہ بات آپ آج کے صحبے کے پیغام کے طور پر لے کر جائیں اپنے ساتھ. اللہ نے فرمایا, من کان یرید حرث الاخرہ نزد له فی حرثہ ومن کان یرید حرث الدنیا نؤتیہ منہا وما له فی الاخرہ من نصیب. اللہ نے کہا, جو آدمی آخرت کی کھیتی کرنا چاہتا ہے ہم اس کی کھیتی کا خوب بڑھاوا کرتے ہیں, ہم اس کی کھیتی کا خوب بڑھاوا کرتے ہیں. ومن کان یرید حرث الدنیا, لیکن کوئی دنیا کی کھیتی کرنا چاہتا ہے, دنیا کے لیے کھیتی کرنا چاہتا ہے, تو ایک تو اگر دیں گے بھی تو تھوڑا دیں گے,
آخرت میں اس کا کوئی حصہ نہیں ہوگا. اس آیت کو یاد رکھ کر مجھ کو آپ کو اپنی زندگی گزارنے کے اللہ توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.